السلام علیکم۔ پاکستان ویدر فورکاسٹ سسٹم کے اس ویدر بولیٹن میں ہم پنجاب بھر کی تفصیلی رپورٹ 31 دسمبر تک کے لیے لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ آج بھی مشرقی پنجاب میں مختلف مقامات پر دھند چھائی رہی۔ دن میں دھوپ نکلی۔ دھند کا یہ سلسلہ کل کا دن بھی پنجاب کے مشرقی اور وسطی علاقوں کے ساتھ ساتھ جنوبی علاقوں میں بھی جاری رہ سکتا ہے۔ 26 دسمبر کو بھی کہیں کہیں دھند بننے کا امکان موجود ہے۔ 27 اور 28 دسمبر کے دوران پنجاب کے بالائی، وسطی اور مشرقی علاقوں میں بارش کا امکان ہے۔ 29 سے 31 دسمبر کے دوران پنجاب کے علاقے خشک اور شدید سرد رہیں گے۔ بارش کے متوقع سلسلہ کے بعد نمی کی شرح بڑھ جانے سے دھند مزید شدت اختیار کر سکتی ہے۔ کل پنجاب کے مختلف علاقوں میں بادل بھی بننے کا امکان ہے، جس سے توقع کی جا رہی ہے کہ دھند گراؤنڈ لیول تک ہی محدود رہے گی۔ 27 سے ہی ایک طاقتور لہر پنجاب کو متاثر کرے گی۔ شمالی اور بالائی پنجاب خطہ پٹھوار میں ایک بار پھر درجہ حرارت نقطہ انجماد یا پھر اس سے نیچے ریکارڈ ہو سکتے ہیں۔ جنوبی پنجاب میں بھی درجہ حرارت 0 سے 2 ڈگری سینٹی گریڈ کے درمیان ریکارڈ ہونے کا امکان ہے۔ صوبائی دارالحکومت لاہور سمیت راولپنڈی، اسلام آباد، مری، واکنڈ، اٹک، میاں والی، کنڈیاں، بسال، داؤد خیل، اڈیالہ، گجرات، گجر خان، گوجرا، جہلم، پنڈ دادن خان، پنڈی گھیب، جانڈ، کلر سائیدان، تلہ گنگ، چکوال، فیصل آباد، میاں والی، جھاوریاں، سرگودا، منڈی بہاؤالدین، تحصیل برنارہ، گجرانوالہ، سیالکوٹ، ناروال، مرید کے، شکرگڑھ، ننکانہ صاحب، فاروق آباد، لاوا، اچالی، کلر کہار، کھاریاں، پھالیا، وزیر آباد، گکھڑ منڈی، کہوٹا، ڈڈیال اور ملحقہ علاقوں میں 26 کی دوپہر کے بعد سے 28 کی رات تک کہیں ہلکی، کہیں معتدل، کہیں تیز بارش کا امکان ہے۔ ویسے زیادہ تر علاقوں میں 27 تاریخ کو بارش کے امکانات زیادہ ہیں۔ وسطی پنجاب پر ایک سرکولیشن ڈیولپ ہونے کا امکان بھی موجود ہے، جس کے سبب امید ہے گرج چمک کے ساتھ چند علاقوں میں تیز بچھاڑیں اور کہیں کہیں ژالہ باری بھی ہو سکتی ہے۔ مری اور گلیات کے پہاڑوں پر تگڑی برف باری کا امکان بھی موجود ہے۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کے قریب مارگلہ کی پہاڑیوں پر بھی برف باری کے کمزور امکانات موجود ہیں۔ اس کے علاوہ بھکھر، نورپور، تھال، خوشاب، رنگ پور، بھگور، بھوانا، چینیور، ٹوبہ ٹیک سنگھ، پیر محل، 18 ہزاری، ہڑپہ، سہیوال، پاک پتن، اکاڑا، قصور، لیا، چوک اعظم، شورکوٹ، حاصل پور، حویلی، لکھا، زیدی ٹاؤن اور ملحقہ علاقوں میں بھی کہیں کہیں بادل بننے اور بوندا باندی سے ہلکی بارش کا امکان موجود ہے، لیکن بارش کے امکانات چند ایک علاقوں میں ہوں گے۔ باقی زیادہ تر مقامات پر مجموعی طور پر موسم خشک رہنے کا امکان ہے۔ یہاں واضح کرتا چلوں کہ اگر کوئی اچھا تھنڈر سیل تشکیل پا جاتا ہے وسطی پنجاب پر، تو چند ایک علاقوں میں معتدل سے تیز بارش بھی ہو سکتی ہے، جس میں خوشاب اور سہیوال ڈویژن کے علاقے شامل ہیں۔ چھوٹی بالا، چھوٹی زیریں، فورٹ منرو، یکبائی، ڈیرہ غازی خان، تونسا، ملتان، کبیر والا، عارف والا، بہاولپور، بہاول نگر، چشتیاں، لودھراں، دنیا پور، وہاڑی، مظفر گڑھ، علی پور، جتوئی، راجن پور، جام پور، رجحان، اچھ شریف، رحیم یار خان، کوٹ سبزل، کوٹ مٹھن، لیاقت پور، احمد پور، شرکیہ، منڈی ہزمان، دراوڑ اور دیگر علاقوں میں موسم خشک اور سرد رہنے کا امکان ہے۔ شمال کی ٹھنڈی ہواؤں کے سبب سردی کی شدت میں اضافہ اور دھند بننے کا امکان بھی موجود رہے گا۔ جنوبی پنجاب کے کسان بھائی معمول کے کام جاری رکھیں۔ سردی سے فصل کو بچانے کے لیے مناسب انتظامات کیے رکھیں۔ اگلی اپڈیٹ تک کے لیے اجازت دیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ نگہبان۔